أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم
وكان الله بكل شيء عليما. تحيتهم يوم يلقونه سلام.
بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله إذا
قل هو لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. میں جس طرح حکم ہویا ہے حضور پیر سیال غریب نواز، میں نے یقیناً اتھے آ کے بڑی خوشی ہوئی ہے کیونکہ میں آپ آستان پاک تو آیا اور اتنی ہستیاں سبحان اللہ. میں دو تین شعر پڑھ کے نہیں زیادہ چاہوں گا، ایک تھوڑی درود پاک پڑھ لو. Yeah.
سبحان اللہ سبحان اللہ ہاں ہور مزہ آئے گا کیوں مزہ آئے گا قبلہ پیر صاحب حضور زیارت فرما دیتے زیارت فرما دیتے نظر شعر بڑا غور نہ سننا غور نہ سننا حضرت خواجہ غلام فخر الدین رضی اللہ عنہ اے آپ دا اپنا لکھیا ہویا ہے جنگ وچ تیریاں